کہ ہرچند کوئی خواب مکمل نہیں ہوا، ہرچند کوئی خواب مکمل نہیں ہوا، میں اس کے باوجود بھی پاگل نہیں ہوا۔ واہ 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 واہ، کیا کہنے، کیا کہنے ساجد صاحب، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ہرچند کوئی خواب مکمل نہیں ہوا، میں اس کے باوجود بھی پاگل نہیں ہوا، اور جاری ہے حادثوں کا سفر اس طرح کے بس، ایک حادثہ جو آج ہوا کل نہیں ہوا۔ کیا کہنے، کیا کہنے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کہ ایک عمر کی طویل مسافت کے باوجود میں چل رہا ہوں، میرا بدن شل نہیں ہوا۔ کیا کہنے صاحب، کیا کہنے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ایک عمر کی طویل مسافت کے باوجود میں چل رہا ہوں، میرا بدن شل نہیں ہوا، پچھڑے ہوئے تو ایک زمانہ ہوا مگر، بچھڑے ہوئے تو ایک زمانہ ہوا مگر، وہ شخص میری آنکھ سے اوجھل نہیں ہوا۔ کیا کہنے،